अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज की पॉडकास्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज के जो मेरे मेहमान हैं वो नॉर्वे में मुकीम हैं, पेशे के लिहाज से आर्किटेक्ट हैं और एक तवील अरसे से वहाँ पर मुकीम हैं। उमैर हसन उनका नाम है। और उमैर भाई से जब मेरा राब्ता हुआ तो उमैर भाई ने मुझे बताया कि वो कुछ सवालात रखना चाहते हैं मेरे आगे, तो मैंने बखुशी आमादगी का इजहार किया। उमैर भाई। अस्सलाम वालेकुम अवैस भाई, बहुत शुक्रिया आपने मुझे टाइम दिया। और मैं पिछले काफ़ी साल 1.5 साल हो चुका है, मैं आपको रेगुलरली सुन रहा हूँ, आपको और आप जैसे और भाइयों को सुन रहा हूँ। तो मकसद मेरा आपको रब्ता करने का और आपसे बात करने का ये था कि जैसे आपको मैं मसलन पिछले काफ़ी सालों से जब से मैं आप लोगों को सुन रहा हूँ, साथ पैरेलल मैं मौलवी हज़रात को, जैसे मिसाल के इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, मुफ्ती तारिक मसूद और इन लोगों को भी मैं सुन रहा हूँ। सो मुझे मुझे ऐसा ऐसा लगता है कि जैसे 2 एक्सट्रीम्स हैं, और और आप लोगों में और उन लोगों में मुझे कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। मसलन जैसे इसको इस तरीके से कह लेता हूँ कि जैसे जिस तरह से आप जो अगर मैं आपके सारे चैनल का पूरा जो भी आपका कंटेंट है, जो भी आप जो एथिज़्म के ऊपर बात करते हैं, और जैसे आप कहते हैं कुरान इज़ अ मैन मेड बुक, और रिलीजन जो है वो झूठ है, और एवोल्यूशन के ऊपर बात करते हैं। इसी तरह और हर रोज़ आप आके एक चीज़ को कह रहे हैं। इसी तरह एक उन दूसरी साइड को देखें तो वो भी अपनी कुरान कुरान के साथ और दूसरी चीज़ों के साथ उसको सच साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे ये दोनों एक्सट्रीम्स लगती हैं, और मुझे लगता है कि आप में, और टू बी वेरी ऑनेस्ट, आप लोगों में और उनमें मुझे कोई इतना फ़र्क नज़र नहीं आता। मुझे लगता है कि किसी एक चीज़ के ऊपर फँस चुके हैं। मसलन आपके क्या इसके ऊपर मतलब मेरा सवाल ये है कि आप ये क्यों, मसलन ठीक है, एक चीज़ है जिसका आपको आपको पता लग गया। बहुत सारे इस दुनिया में जो बिलीवर्स हैं, जो किसी न किसी मज़हब को प्रैक्टिस करते हैं, या जो जिसको बिलीव करते हैं, सॉरी। अगर उस चीज़ का आपको पता लग गया कि वो सब कुछ झूठ है, तो उसको उसके ऊपर तब्लीग करने की क्या ज़रूरत है? उसको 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 इतना, मुझे ऐसा लगता है कि शायद किसी ये जो फैलाने का काम है, जो तब्लीग करने का काम है, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कभी आप मुसलमान रह चुके हैं, क्योंकि जो तब्लीग करने का काम है या जो फैलाने का काम है, वो ज़्यादातर इस्लाम के अंदर और मुसलमानों के ही उसमें है। बाकी मज़ाहिब में, क्रिश्चियनिटी में तो चले अब तो खैर इतना नहीं है, लेकिन पहले जो है काफ़ी, और हिंदुइज़्म में और सिख, उसमें इतना तबलीग का या उसको इसको इसको फैलाने का इतना नहीं होता जितना जितना इस्लाम के अंदर है। सो क्योंकि आप इस्लाम से एथिज़्म के अंदर आए हैं, तो शायद इस वजह से तो नहीं आप इसके ऊपर इसको फैला रहे हैं, लोगों को दायरा एथिज़्म के अंदर लेके आने की। बहुत क्या अच्छा सवाल किया, बहुत अच्छा सवाल किया उमैर भाई। और मैं चाहूँगा कि मैं अपनी तरफ से आपको इसका जो मैं समझता हूँ जवाब देने की कोशिश करूँ। रिचर्ड डॉकिंस तो इस्लाम की तरफ से नहीं आया, सैम हैरिस भी इस्लाम की तरफ से नहीं आया, क्रिस्टोफर हिचन्स भी इस्लाम की तरफ से नहीं आया, ठीक है? और दुनिया के दीगर मज़ाहिब से निकलकर जो लोग एथियज़्म को प्रमोट करते हैं, उनकी एक तवील फ़हरिस्त है जो आपको मिल जाएगी। फिर दूसरी बात आपने ये की कि आप में और एक मुफ्ती मौलाना के अंदर फंडामेंटली कोई फ़र्क नहीं है। वो भी अपने नज़रिए की तबलीग करता है, आप भी अपने नज़रिए की तबलीग करते हैं। आपने यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया के अंदर बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी देखे होंगे, जो जब सेटल्ड हो जाते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि अपने किसी फैमिली मेंबर को बुला लें। वो किसी तरीके से उसको जॉब दिलवाकर या रिश्ते के ज़रिए या किसी भी तरीके से उसको अपने पास बुलाने की कोशिश करते हैं। राइट? आपने देखा होगा, कॉमन बिल्कुल, ऑब्जर्वेशन है। बिल्कुल, बिल्कुल, तो जब कोई बंदा किसी दोजख से निकलता है ना, और उसको अपनों की याद सताती है, तो उसकी कोशिश होती है कि वो जितने लोगों को उस दोजख से निकाल पाए, तो उसके लिए सही करना जो है, वो मेरा ख्याल है कि आप उसको, हमारी कोशिश को उन लोगों की कोशिश के साथ कंपेयर नहीं कर सकते हैं। वो लोग झूठ फैलाते हैं,
وہ لوگ جہالت پھیلاتے ہیں، جن کی وجہ سے لوگ جو ہیں انسانیت سے نفرت کرتے ہیں، جن کی وجہ سے لوگ اپنی بیٹیوں کو جائیداد میں آدھا حصہ دینا شرعی طور پر درست سمجھتے ہیں، جن کی وجہ سے لوگ عورت کی گواہی کو آدھا سمجھتے ہیں، جن کی وجہ سے لوگ پولی گیمی کو درست سمجھتے ہیں، جن کی وجہ سے لوگ ڈومیسٹک وائلنس کو اسلام کا حصہ مانتے ہیں۔ تو آپ ایک مریض اور ڈاکٹر کو کمپیئر نہیں کر سکتے ہیں کہ جو مریض ہے وہ بیمار ہوئے جا رہا ہے اور جو ڈاکٹر ہے اس کا علاج کیے جا رہا ہے۔ سو دیر از نو کمپیرزن بٹوین ایپل اینڈ اورنجز۔ میرا خیال ہے کہ یہ لوگ جو جہالت پھیلاتے ہیں معاشرے میں، ہمارا کیونکہ آنیسٹلی اسپیکنگ اگر میں پاکستان میں ہوتا تو اب تک یا تو میرے اوپر پرچہ کٹ چکا ہوتا یا میں مارا جا چکا، پرچے کی تو نوبت ہی نہ آتی نا، تو موب لنچنگ ہو چکی ہوتی کہ آپ ہمارے دھرم کے خلاف، مذہب کے خلاف بات کیوں کر رہے ہیں۔ تو میں یہ اپنی ایک مورل رسپانسبلٹی سمجھتا ہوں کہ جس چیز کو میں نے پایا، مجھے آج ایک ای میل آئی، ایک کالج کے پروفیسر نے اپنی کلاس میں کھڑے ہو کر کہا کہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ تو ان کو ایک اسٹوڈنٹ نے کنفرنٹ کیا کہ سر جب تک اویس اقبال نہیں مانے گا کہ اویس میں دیکھا اپنے فیس بک رائٹ، پہ تو اس کا مطلب مجھے نارووال سے کچھ پولیس والوں نے رابطہ کیا کہ جناب ہم آپ کی جو پوڈ کاسٹ ہے وہ سنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے بہت سارے لوگ، میرا جو ان باکس ہے وہ ایتھیسٹ کا، ایکس مسلمس کا، ایگنوسٹکس کا کنفیشن چیمبر بنا ہوتا ہے۔ تو جب ہم لوگ تنہائی میں کچھ سوچتے ہیں اور کوئی ہمارے جیسی بات کر رہا ہوتا ہے تو ہمیں حوصلہ ملتا ہے کہ ہم اس دنیا میں اکیلے نہیں ہیں، اور یہ سوشل میڈیا کا احسان ہے جس نے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کیا ہے۔ تو بیسیکلی ہماری جو ایفرٹ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو مذہب کی جہالت سے باہر نکالیں۔ عمیر بھائی دیکھا، یہ آپ کا اوپینین ہے نا، کہ مثلا جو بھی آپ نے بھی یہ ساری بات کی ہے، یہ آپ کا مذہب کے اوپر ایک اوپینین ہے۔ میں ایگزیکٹلی اگر یہی سوال کسی مولوی کے پاس رکھوں اور میں سے پوچھوں کہ تم یہ سب کچھ روز آ کے کیوں کرتے ہو، کیا اس کے لیے بھی اس کا سچ جو ہوگا وہ بھی بالکل یہی چیز آ کے کہے گا کہ اس کے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی کہ وہ بھی سچ کو پھیلا رہا ہے، اور اس کا جو اسلام ہے یا اس اسلام کے اندر جس فرقے کے اوپر وہ بات کر رہا ہے وہ یہی سمجھے گا کہ میں سچ ہی پھیلا رہا ہوں، اور جس دن کوئی اس کے نظریے کو مان لے گا تو اس کے لیے بھی وہ اتنی ہی خوشی کا دن ہوگا، جیسے آپ کہہ رہے کنفیشنل سٹیٹمنٹس جو آپ شیئر بھی کرتے رہتے ہیں، اور بہت آپ کے لیے خوشی کی بات ہوگی جب کوئی ریلیجن کو چھوڑتا ہے۔ سو میرا سوال یہ، میں مذہب کے اندر جو چیز جھوٹ ہے میں اس کی بات نہیں کر رہا، میں جو چیز آپ دونوں سائڈوں پہ ہو رہی ہے میں صرف اس کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو عمیر بھائی کہ ان کی جو اوپینین ہے اور جو ہماری اوپینین ہے، اٹس اوپینین ورسز اوپینین، ٹھیک ہے۔ اب اوپینین جو ہے اس کو آپ وے کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کا ایک اسکائی ڈیڈی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس اسکائی ڈیڈی نے عدم سے اس کائنات کو بنایا، وہ کہتے ہیں کہ ان کے اسکائی ڈیڈی کا ایک پرٹیکولر عربک نام ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جب اوپینین کو، آپ ان کی مائتھولوجی جو ہے، ان کی دیو مالا جو ہے، وہ یہ ان کی اوپینین نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ان کے عقیدہ ہے، یہ ان کے ایمان کا حصہ ہے، یہ ان کے لیے الٹیمیٹ ٹروتھ ہے، یہ ان کے لیے الٹیمیٹ ریالٹی ہے کہ یہود و نصارہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ دس از ناٹ دیئر اوپینین، دس از دیئر فرم ہیلڈ بلیف، ٹھیک ہے۔ اور جب ہم اس بلیف کو چیلنج کرتے ہیں تو ہم جو ہیں بلیف کے مقابلے میں ایک ریشنل گراؤنڈ کنسٹرکٹ کرتے ہیں کہ آپ ریلیجن کے نام پر جو زہر بانٹ رہے ہیں، ہم انسانیت کو اس زہر سے نکالنا چاہتے ہیں۔ سو اٹس ناٹ ایکچولی اوپینین ورسز اوپینین، ایک تو آپ ان کی اوپینین کو وے بھی کر سکتے ہیں، دوسرا ان کا اوپینین جو ہے فرم مائتھولوجیکل بلیف ہے، اور ایک مائتھولوجیکل بلیف میں اور ایک اوپینین میں بہت فرق ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر، کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کائنات کے خالق ہو؟ اگر وہ یہ کہیں کہ ہو سکتا ہے تو پھر یہ اوپینین ہے۔ کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ حضور اللہ تعالیٰ کی نبی ہو؟ ان کا یہ ان کی فیتھ ہے، اوپینین ہو سکتی ان کا ہے، فیتھ ہے، یہ ایگزیکٹلی ان کا فیتھ ہے، بلیف سے زیادہ ان کا وہ فیتھ ہے، وہ فیتھ ہے۔ مثلا تو جب ان کو یہ جہالت پھیلانے کی اجازت ہے تو پھر اس جہالت کو کنفرنٹ کرنے کے لیے سر ہم سامنے آتے ہیں۔ اوکے، سو یہ ایک نہیں، میرا جو یہ سوال میرے ذہن میں آیا تھا وہ اس لیے آیا تھا، میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں، کیونکہ میں جس جگہ پہ بیٹھا ہوں ناروے اور اسکینڈینیویا، یہاں پر بھی ریلیجن پریکٹس نہیں ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ مثلا اور کافی جنریشن سے یہاں پہ جو لوکل نارویجنز ہیں، جو اگر آپ یہاں پر کسی سے بات کریں تو وہ ریلیجن کو پریکٹس نہیں کرتے، یہاں کے چرچز خالی ہوتی ہیں، اور ابھی سے نہیں، پچھلی
دو تین جنریشن سے نسل در نسل وہ لوگ وہ ایتھیسٹ ہیں. اور اگر آپ یہاں کے کوئی 20-25 سال کے لڑکے یا لڑکی سے پوچھیں گے اور اسے کہیں گے کہ یہ دنیا کریٹ ہوئی تھی یا ایولیوشن ہوا تھا, ٹھیک ہے, یا کسی ریلیجن کے اوپر اس سے بات کریں گے, تو اس کا ریلیجن کے بارے میں بہت کم نالج ہوگا, اس کو نہیں پتا ہوگا. لیکن اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا ایولیوشن کے اوپر یا یہ سوال ہی اس کی زندگی کا ٹاپک ہی نہیں ہوئے گا. مثلا وہ یہ کہیں گے کہ آپ اس سچ کو جانے بغیر بھی بڑی اچھی زندگی گزار سکتے ہیں. مثلا کہ یہ دنیا یہ ایولیوشن ہوا تھا یا کریشن ہوا تھا, یا یہ ریلیجن سب کچھ سچ ہے یا جھوٹ ہے. مثلا میرا جتنے اگریسو آپ لوگ ہیں ٹورڈز ریلیجن, اتنے اگریسو وہ جو پچھلے 2-3 جنریشن سے ایتھیسٹ چلتے آ رہے ہیں, ان کے لیے اگر میں ایک مسلمان ہونے کے ناطے اس کو بتاؤں کہ میں نماز پڑھتا ہوں یا میں ریلیجن کو پریکٹس کرتا ہوں, یا میں وہ میرے اس بلیف کو یا میرے اس فیتھ کو ریسپیکٹ کرے گا ایز لانگ ایز کہ میں اس کو کوئی ہرٹ یا اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہا. لیکن آپ لوگ بہت اگریسو ہیں ٹورڈز ریلیجن, ایسا کیوں ہے؟ مثلا کیوں؟ بہت بہت اچھا سوال کیا سر, اینڈ آئی وڈ لو ٹو آنسر دیٹ. سر, موب لنچنگ جب ہوئی تھی مشال خان کی, تو وہ ایتھیسٹ نے موب لنچنگ نہیں کی تھی, وہ مسلمانوں نے کی تھی, ٹھیک ہے. اسی طرح جتنے بھی بلاسفیمی کے الزامات کے تحت پاکستان کے اندر قتل ہوتے ہیں, پریانتا کمارا کو جلایا گیا تھا سیالکوٹ میں, وہ مسلمانوں نے کیا تھا, وہ ایتھیسٹ نے نہیں کیا تھا. لیکن آپ نے شاید کبھی مسلمانوں کے آگے یہ سوال نہیں رکھا ہوگا کہ آپ اپنے دھرم کو لے کر اتنے اگریسو کیوں ہیں. ہم سے پہلے جو 2-3 جنریشن پرانے ایتھیسٹ تھے سر, ان کے پاس سوشل میڈیا کی فیسلٹی نہیں تھی. وہ شام کو وسکی کا پیگ لگا کر آپس میں گپ شپ لگا لیا کرتے تھے, سگار پی لیا کرتے تھے, اپنے دل کا غبار نکال لیا کرتے تھے, ٹھیک ہے. اب جب سے یہ سوشل میڈیا آیا ہے, اس سوشل میڈیا نے پوری دنیا میں لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کرنا شروع کیا ہے. اور یہ جو سوشل میڈیا ہے, یہ وہی حشر اسلام کا کر رہا ہے جو کرسچینٹی کا پرنٹنگ پریس نے کیا تھا جب جرمنی میں 15 سینچری کے اندر پرنٹنگ پریس ایجاد ہوا تھا. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یورپ کے اندر ایک ریفارمیشن, پہلے رینائسنس آیا, پھر ریفارمیشن آیا, پھر ایک سائنٹیفک ریولوشن آیا, پھر ایک انڈسٹریل ریولوشن آیا, ٹھیک ہے, اسٹیپس فالوڈ. تو بیسیکلی سوشل میڈیا وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو ہم جیسے, ورنہ علی عباس جلال پوری جنہوں نے ایتھیزم کے فروغ کے لیے کام کیا, کتابیں لکھی, ان کو تو کوئی سوشل میڈیا میسر نہیں تھا. سبت حسن کو بھی کوئی سوشل میڈیا میسر نہیں تھا, ٹھیک ہے. تو علامہ نیاز فتح پوری کو بھی کوئی سوشل میڈیا میسر نہیں تھا. تو آپ کے پاس یہ نام ہیں, لیکن آپ لوگوں کو ہماری پریزنس اس لیے زیادہ نظر آتی ہے کیونکہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے. عمیر بھائی نہیں, وہ ٹھیک ہے, بالکل آپ کی بات سوشل میڈیا پہ ظاہر ہے. جس طرح یہ اب ہمارے پاس پلیٹ فارم ہوتا ہے, ہم لوگ اس کے اوپر آپ لوگوں کو سنتے ہیں اور اپنی رائے دینا بہت آسان ہو گیا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے ایک آبزرویشن ہے کہ جن ملکوں میں, جن جگہوں پہ پراسپیرٹی آئی ہے, ایجوکیشن آئی ہے, جہاں پہ لوگوں کی فائنینشیل حالت بہتر ہے, وہاں پر ریلیجن خود ہی آہستہ آہستہ وہ ختم ہوتا گیا. میں اگر میں اس کا ایگزامپل بار بار اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ میں یہاں پر رہتا ہوں. سو اسکینڈینیویا کے اندر اگر آپ اس چیز کو دیکھیں کہ یار کیسے لوگ ایتھیسٹ ہو گئے, کس طرح لوگوں نے میں یہاں پر کسی نے فورس تو نہیں کیا, یہاں پر کسی نے کسی کو کوئی تبلیغ تو نہیں دی کہ یہ سب جھوٹ ہے تو اس لیے لوگوں نے اس کو پریکٹس کرنا چھوڑ دیا. انہوں نے یہ ان کا اپنا فیصلہ تھا چرچ میں نہ جانے کا, یا مثلا اس کو ریلیجن کو پریکٹس نہ کرنے کا. اور یہاں پراسپیرٹی سے مراد آپ کی اکنامک پراسپیرٹی ہے, اکنامک پراسپیرٹی, آپ کی فائنینشیل حالت لوگوں کی بہتر ہوئی, ملکوں کی اکانومی بہتر ہوئی, یا جس طریقے سے ہوئی, تو ان جگہوں کے اوپر ریلیجن آہستہ آہستہ خود ہی سے وہ ہو گیا. مجھے یہ لگتا ہے کہ بجائے آپ لوگ ایک خاص ریلیجن یا کسی بھی ریلیجن کے اندر اس کو اسپیسیفکلی اس کے اندر سے لوپ ہولز نکالنا یا اس کو جھوٹ ثابت کرنے سے, یہ آرگینک پروسیس نہیں ہونا چاہیے ایک سوسائٹی کو. اگر آپ بجائے یہ کرنے کے ان کو فزکس پڑھانا شروع کر دیں, ان کو کاسمولوجی کے بارے میں پڑھانا شروع کر دیں, تو آپ اپنا آبجیکٹو بہت جلدی اچیو کر سکتے ہیں, بجائے کہ ان لوگوں کے ساتھ ڈیبیٹ کرنا جو اتنے شاید پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں, یا اور اس سچویشن کو ون کرنے, یا مثلا اس سے بہت بہتر نہیں کہ آپ
फिजिक्स को पढ़ाना शुरू करते हैं। एक सर मैं मुझे आपसे बात करके बहुत मजा आ रहा है उमैर भाई, और अनएक्सपेक्टेडली मुझे आपसे बात करके बहुत मजा आ रहा है, और आई वुड लव टू कन्वर्स विद यू। डॉक्टर अब्दुल सलाम, जिन्होंने 1979 में ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी पेश करके नोबेल प्राइज लिया था फिजिक्स का, और उनका जो नोबेल प्राइज है इस वक्त गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के ऑफिस में मौजूद है। डॉक्टर अब्दुल सलाम फिजिक्स के उसके उन्होंने पीएचडी की, उन्होंने नोबेल प्राइज हासिल किया, लेकिन उसके बावजूद भी वो एक मजहबी इंसान थे, वो एक डॉगमा का शिकार थे। ठीक है, वो ये समझते थे कि उड़ता हुआ घोड़ा जो है उसके ऊपर बैठकर खुदा ताला से मुलाकात मुमकिन है। वो एक शख्स की नबूवत के ऊपर ईमान रखते थे। तो अगर कोई शख्स जो है फिजिक्स अच्छी जानता है या बायोलॉजी अच्छी जानता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो एंथ्रोपोलॉजी भी जानता है, वो सोशियोलॉजी भी जानता है, वो हिस्ट्री भी जानता है, वो फिलॉसफी भी जानता है, वो लॉजिक भी जानता है। इसका ये हरगिज मतलब नहीं है, पहली बात। दूसरी बात ये कि आपने आपने कहा कि जिस तरह स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की जो खुशहाली है उसकी वजह से लोग मजहब से दूर हो गए हैं, लेकिन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की इसी खुशहाली ने जिन इमिग्रेंट्स को उन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की तरफ डाइवर्ट किया, और उन इमिग्रेंट्स ने आकर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के जरिए वहां पर मल्टीप्लाई किया, तो ओस्लो के ईद के मनाजिर मैंने देखे हैं सर। स्वीडन में जिस तरह से मुस्लिम शिद्दत पसंद रिएक्ट कर रहे हैं वो भी मैंने देखा है। तो उस खुशहाली के बावजूद भी जो मुस्लिम इमिग्रेंट्स हैं वो स्कैंडिनेविया की जन्नत को दोजख बनाने पे तुले हुए हैं। और मैं स्वीडन की एक जोड़े को जानता हूं जिनके इर्द गिर्द पूरे मोहल्ले के अंदर जब सीरियन इमिग्रेंट्स आ गए तो उन्होंने अपना घर बार बेच के तुर्की के अंदर चले गए और वो अपनी रिटायरमेंट तुर्की के अंदर बसर कर रहे हैं। क्या मलेशिया के अंदर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी नहीं है? बिल्कुल है। उसके बावजूद भी 2-3 दिन पहले की खबर है कि वहां नमाज जुमा जो है ना पढ़ने के ऊपर 2 साल कैद होगी और आपको 1 लाख रिंगिट से जायद का जुर्माना किया जाएगा। क्या सऊदी अरब के अंदर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी नहीं है? क्या कतर के अंदर, बहरीन के अंदर जो अरब गल्फ कंट्रीज हैं, क्या वहां पर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी नहीं है? क्या अमेरिका के अंदर जहां पर आपको लाखों की तादाद में जो मुसलमान नजर आते हैं, क्या वो इकोनॉमिकली प्रॉस्पर नहीं है? वो यकीनन इकोनॉमिकली प्रॉस्पर हैं। यहाँ पर जो एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी फिजिशियंस ऑफ नॉर्थ अमेरिका है, जो कि पढ़ा लिखा तबका समझा जाता है, वो उतना ही ज्यादा जो इस्लाम के नाम पर चैरिटी करता है। इसका मतलब ये है कि जो इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी होती है वो आपको डॉगमा से निजात नहीं दिलाती है, इंटेलेक्चुअल प्रोस्पेरिटी आपको डॉगमा से निजात दिलाती है। अगर आप बलूचिस्तान में बैठकर गरीब हैं और अली अब्बास जलालपुरी और सिप्ते हसन की किताबें पढ़ रहे हैं, अगर आप कलकत्ता के एक कम्युनिस्ट हैं और आप जो हैं वो रेवोल्यूशनरी लिटरेचर पढ़ रहे हैं, आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, आप फिलोसफी पढ़ रहे हैं, वो चीज आपको लिबरेट करती है। ठीक है, आपको इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी एसेंशियली लिबरेट नहीं करती है, बल्कि वो लोग तो फिर अपने घर के बाहर वल्लाहु खैरुर राज़िकीन भी लिखवा लेते हैं ना उमैर भाई। हाँ, लेकिन मैं जो चीज कह रहा था, मैं मुस्लिम कंट्रीज की मैं बात नहीं कर रहा, क्योंकि जाहिर है वहां पर तो इम्पोज किया गया, या मैं चाइना की, या मैं नॉर्थ कोरिया, या मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा जहां पर आपको आज़ादी है। जो मैंने आपको एग्जांपल दी कि अगर आप यहाँ पर पिछले 2-3 जनरेशन से लोग एथियस्ट हैं, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर अगर आप रिलीजन को प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो जब तक आप उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उनको कोई मसला नहीं है, तो वो आपकी इस बिलीफ का रिस्पेक्ट करेंगे। और जो आपने भी ओस्लो की या स्वीडन की एग्जांपल दी, मैं यहाँ की स्टेट का भी यही रवैया है यहाँ के इमिग्रेंट्स के साथ। हम यहाँ पर मस्जिदें भी बनी हुई हैं, वहाँ पे जुलूस भी निकलते हैं, मुहर्रम के भी और ईद मिलादुन नबी के भी, सारा कुछ निकलता है, उनको सिक्योरिटी दी जाती है। सब रिलीजियस जो एक्टिविटीज हैं वो लोग यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं, जब तक कि वो यहाँ के सोसाइटी में कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट कर रहे, तो तब तक वो करते हैं। यहाँ की स्टेट। उमैर भाई एक छोटी सी बात बताइएगा कि नॉर्वे के अंदर जहां पर आप रहते हैं, क्योंकि आपका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है, नॉर्वे के अंदर एक मुसलमान जो है वो उसे नॉर्वे की गवर्नमेंट की तरफ से कॉन्स्टिट्यूशनली और सोशली अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने की मुकम्मल आजादी है। हाँ, हम लोग यहाँ पे मस्जिदें बनी हुई हैं, लोग जाते हैं, प्रैक्टिस करते तो हैं। अगर अगर एक मुसलमान जो है अपनी बीवी के ऊपर तशद्दुद करता है और पुलिस आ जाती है और मुसलमान कहता है कि सूरह निसा की 34वीं आयत में मुझे अपनी बीवी को मारने की इजाजत दी गई है, तो पुलिस उसको अरेस्ट करेगी या उसके इस रिलीजियस राइट को तस्लीम करते हुए नहीं भाई और मार लें आप, नहीं, क्या करेगी? इसका मेरे पास कोई
इसका नहीं है मेरे पास कोई जवाब। तो सर ये इसका जाहिर इस, इस, इसका इस, इस, इसका ये मतलब ये है, इसका मैं मतलब ये है कि मुसलमान जो मर्द है नॉर्वे का, उसको उसके दीन के मुताबिक प्रैक्टिस करने की इजाजत नहीं है। अमेरिका में एक मुसलमान मर्द दूसरी शादी नहीं कर सकता है, हालांकि 4 शादियां जो हैं इस्लाम का एक असेंशियल पार्ट हैं। और मुझे लगता है कि ये उन लोगों के लिए, पढ़े लिखे लोगों की जानिब से आज़ादी दी गई थी कि आपका जो रिलीजियस बिलीफ है वो आपके अंडर गारमेंट्स की तरह खुफिया होना चाहिए। लेकिन इन लोगों ने अपने रिलीजियस बिलीफ को सब्वे के अंदर ले आए। टैक्सी के ऊपर इन्होंने नमाज पढ़ना शुरू कर दी, सड़क रोक कर नमाज पढ़ना शुरू कर दी, हॉलैंड के अंदर गधे के ऊपर बैठकर लाउड स्पीकर पकड़कर अजान देनी शुरू कर दी। तो ये लोग जब इस्लाम के नाम पर बावले हो चुके हैं, तो उसके रिएक्शन में आप ये देखेंगे कि अब जो एक काउंटर इमिग्रेंट नैरेटिव है, ठीक है, जिसको ये लोग जीनोफोबिया का नाम देते हैं, जिसको ये लोग इस्लामोफोबिया का नाम देते हैं, जो काउंटर इमिग्रेंट नैरेटिव है, अगर इनका इस्लाम इतना अच्छा है तो फिर ये अपने इस्लामी मुल्कों में बैठे ना चुप करके। क्या इनको जरूरत यहाँ है पर उन एक उन ग्रुप है जो मुआशरे में आने की जहां पर डाइवर्सिटी ऑफ ओपिनियंस को रिस्पेक्ट किया जाता है? सर, ये लोग तब तक मजलूम होते हैं जब तक इन्हें पासपोर्ट मिल नहीं जाता। जब इन्हें पासपोर्ट मिल जाता है ना, तो फिर ये मैनचेस्टर की तरह लंबी लंबी दाढ़ियां रखकर हामिद पटेल बन जाते हैं, और ये लेजिस्लेशन करने की कोशिश करते हैं कि मैनचेस्टर के पब्लिक स्कूल में कोई लड़की जो है स्कर्ट पहनकर नहीं जाएगी। तो ये बेसिकली वो अरबी ऊंट वाली कहावत है, जिसको आप थोड़ा सा भी खैमे के अंदर जगह देंगे तो उसके बाद वो आपको खैमे से बाहर निकालने की कोशिश करेगा। बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। यहाँ पर एक वैसे ग्रुप है जो कुरान जलाने की एक पूरी वो होती है, जिसको पुलिस प्रोटेक्शन के अंदर वो ये सारा करता है। और उसको उसको वो कहते हैं कि यहाँ पे मुसलमान बहुत ज्यादा यहाँ पे इसके ऊपर रिएक्ट करते हैं, तो वो कहते हैं आप हमारी किताब जला दें, आपको भी उससे ज्यादा पुलिस प्रोटेक्शन दी जाएगी। सो सर, मुझे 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 लगता है कि कुरान को जलाने से ज्यादा बेहतर कुरान के ऊपर सवाल उठाना है। ठीक है, फिजिकल कॉपी जो है मानी नहीं रखती है, फिजिकल कॉपी तो कॉमिक्स की भी एग्जिस्ट करती है। मेरा ख्याल है कि अगर आप कुरान की डिविनिटी के ऊपर सवाल उठाएंगे तो वो कुरान को जलाने से कहीं ज्यादा इम्पैक्टफुल होगा। क्योंकि जब आप मुसलमानों के दिलों से इस्लाम को निकालने में, खुरचने में कामयाब हो जाएंगे, जब आप उनके दिल में ये शक पैदा करने के अंदर कामयाब हो जाएंगे कि हमें उल्लू बनाया गया है, हमें चे बनाया गया है, तो मुझे लगता है कि फिर आपको फिजिकल कॉपीज जलाने जैसी बचगाना हरकतें करने की जरूरत नहीं रहेगी उमर भाई। नहीं, लेकिन लेकिन जो मैंने अभी पहले भी मैंने सवाल, इस सच को जानना या इस हम्म। सच को फैलाना, यानी अगर इस सच को जाने बगैर भी तो जिंदगी गुजारी जा सकती है, और बंदा ये इतना जरूरी क्यों है कि इसको हम्म। इसको मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ, बहुत एथियस्ट ऐसे जो यहाँ के हैं, जो इस सच को, उनके लिए ये सवाल इम्पोर्टेंट है ही नहीं उनकी जिंदगी में, और वो बड़ी अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं, सारा कुछ है। आपके लिए ये सच को जानना तो चलो जान तो लिया आपने, लेकिन इसको फैलाना इतना जरूरी क्यों है? क्यों आप मैंने इसको? शायद इसका जवाब आपको, शायद पहला सवाल भी आपका यही था ना मेरा कि पहले यही आप सवाल इसको था इसको मेरा। फैलाते क्यों है सर? तो मुझे ये लगता है कि तबलीग क्यों मुझे कर रहे मुझे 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 ये लगता है कि जिस स्प्रिंग को जितना ज्यादा दबाया जाता है ना सर, हमारे अंदर इस स्प्रिंग को जितना दबाया गया पाकिस्तान में, तो वो जब हमें थोड़ा सा मौका मिला तो वो स्प्रिंग उछला। ठीक है, तो हमारी ये ख्वाहिश है कि जिस जहालत के अंदर मेरे जिंदगी के इब्तदाई 19 साल गुजरे, जिस जहालत के अंदर मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांगता था, और जिस जहालत के अंदर मैं नमाज में मेरी एक हल्की सी आलू वाले पराठे की वजह से फूसी निकल जाती थी, तो मैं सर्दी में दोबारा वजू करने चला जाता था, बजाय इस बात का ख्याल रखने कि जहां से फूसी निकली है वहां पर तो पानी जा नहीं रहा। खैर, इस बात ठीक है, वो पॉटी करने के बाद ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदन रसूलुल्लाह, इस तरह की वो जितनी मेरा बचपन जो है, मैंने इनको फॉलो करते हुए गुजारा है, इनको सच समझते हुए गुजारा है। ठीक है ना सर? तो फिर आपकी ये ख्वाहिश होती है कि अगर आप उस जहालत से निकले हैं, तो अगर आपको तो ये देखकर गुस्सा आप और ये रिएक्शन है आपका, ये इतना जो गुस्सा है रिलीजन के ऊपर, स्पेसिफिकली इस्लाम के ऊपर, ये आपका रिएक्शन है क्यों इतना एग्रेसिव है टुवर्ड्स नहीं नहीं इस्लाम? सर, मुझे हम सिर्फ इस्लाम को नहीं, मैं दुनिया के हर मजहब को, मैं क्रिश्चियनिटी को, मैं जूडाइज्म को, हिंदुइज्म को, सिखिज्म को, जितने भी मजाहिब हैं, बुद्धिज्म को, मैं सबको मैन मेड करार देता हूं, मैं सबको झूठा करार देता हूं। लेकिन जंगल में बहुत सारे सांप होते हैं
ٹھیک ہے, ہر سانپ خطرناک ہوتا ہے, لیکن آپ کو اس سانپ سے زیادہ چڑ ہوتی ہے جس نے آپ کو ڈسا ہوتا ہے. تو اس سانپ کا میں ڈسا ہوا ہوں, ٹھیک ہے. میں مسلمان پیدا ہوا تھا, مجھے بتایا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے, محمد ان کے رسول ہیں, ان کے عشرہ مبشرہ جو ہیں وہ دنیا کے اندر جنتی ہیں, یہی ہے. اور اس کے بعد میں اس چیزوں کو سچ مان کے بڑا ہوا, ٹھیک ہے نا سر. تو لڑکی جو ہے زندگی میں 10 پیار کر لے, لیکن وہ اپنے پہلے پیار کو نہیں بھولتی ہے. تو اسی طرح بچہ جو ہے نا, وہ اپنی پہلی محبت جو کہ میری ماں نے مجھے سکھایا تھا کہ اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک, ٹھیک ہے, وہ پوری دعائے قنوت پڑھ کے مجھے سلایا کرتی تھی. تو مجھے لگتا تھا کہ واقعی ایک اسکائی ڈیڈی جو ہے میری پروٹیکشن کرے گا. تو یہ جو آپ اس کو ریئیکشن کہہ لیں یا آپ اس کو دھوکے کا انتقام کہہ لیں, کہ میں نہیں یہ سمجھتا کہ میرے ماں باپ نے مجھے جان بوجھ کے دھوکہ دیا ہے یا میرے اساتذہ نے مجھے دھوکہ دیا ہے, ٹھیک ہے. وہ جس چیز کو درست سمجھتے تھے انہوں نے وہی چیز مجھے ٹرانسفر کرنے کی کوشش کی, ٹھیک ہے. اور جب میں نے میرے اندر کچھ سوالات پیدا ہوئے, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں 6 کلاس میں تھا, تو شیخ زید پبلک اسکول رحیم یار خان کی بات ہے, 6 گرین میرا سیکشن تھا. تو میری اسلامیت کی ٹیچر تھی صدف, ان سے میں نے پوچھا ٹیچر یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اسلام سے پہلے جہالت ہی جہالت تھی, ہر طرف کسی کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اسلام سے پہلے ہر جانب جہالت ہی جہالت ہو. تو ٹیچر نے مجھے نا کلاس سے باہر نکال دیا. میں ٹیچر کلاس سے تو باہر نکل گیا, لیکن میں لائبریری گیا اور میں نے کہا میں پتہ کروں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کون کون سی ہیومن سیولائزیشنز تھیں. تب مجھے پتا چلا کہ پرشین سیولائزیشن تھی, بیزنٹین سیولائزیشن تھی, رومن امپائر تھی, ٹھیک ہے, سیسنیڈ امپائر تھی, ٹھیک ہے, اور ایزٹیک امپائر تھی. ان کا یہ کام ہے, ایرسٹوٹل ہے, پلیٹو ہے. اور پھر میرا ہسٹری کی جانب جو شغف ہے, تو جب آپ بچوں کو تعلیم کی ابتدا ہی جھوٹ سے کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام سے پہلے عرب میں جہالت پھیلی ہوئی تھی اور اسلام کے بعد یہ جہالت پوری دنیا میں پھیل گئی. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جب آپ بچوں کو اسلامیت پڑھاتے ہوئے آغاز ہی جھوٹ سے کرتے ہیں, تو اس کے بعد آپ کو پھر ریئیکشن کی بھی توقع رکھنی چاہیے عمیر بھائی. یہ آپ کا ریئیکشن ہوا جو پرسنل آپ کے ساتھ جو بھی مثلا جو جدھر آپ کی گرومنگ ہوئی یا جس طرح جو چیزیں آپ نے اسلامیات کی ٹیچر سے یا مسجد کے مولوی سے جو کچھ بھی آپ نے سارا سیکھا, اور وہ جو جھوٹ تھا یا جس طرح اسپرنگ کی آپ نے اگزامپل دی, سو یہ پرسنل ریئیکشن ہے یا کوئی اس کے اوپر مثلا میں آپ کو جو آپ نے مجھے بتایا کہ آپ میری 1.5 سال سے گفتگو سن رہے ہیں, میں کیا ان کو, میرے جو اپوننٹ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, کیا میں ان کو گالیاں نکال رہا ہوتا ہوں سر؟ میں ان سے گالیاں نہیں نکال رہے ہوتے, لاجیکل ڈسکورس کر رہا ہوتا ہوں نا, میں ان سے لاجیکل ڈسکورس کر رہا ہوتا ہوں نا. سر میں بالکل ایگری کرتا ہوں آپ کی بات سے, مجھے آپ کے جو لاجکس ہیں, جو اوپینین ہے, مجھے وہ بالکل میں ان سے وہ کرتا ہوں. لیکن میں ایک چیز میں آپ کو اس طرح سے کہتا ہوں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں عمیر بھائی کہ آپ کا اس سفر کا محرک کیا بنا, کیٹلسٹ کیا بنا. میرے ایک دوست ہیں, بڑے محترم دوست ہیں, عمیر چودھری صاحب, بلیک ہول اسلام آباد کے نام سے جو ایک مشہور ادارہ ہے, اس کے روح رواں بھی ہیں. ان کا اس سال ان کے بیٹے کا نا کینسر سے انتقال ہو گیا, اور ظاہر ہے کہ ان کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا. تو ان سے جب میری بات ہوئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ کینسر کے پیشنٹس کے لیے لاہور میں ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ ہاسپٹل بنانا چاہ رہے ہیں. وہ ایک انڈسٹریلسٹ آدمی ہے, وہ افورڈ کر سکتے ہیں. تو آپ ان سے یہ پوچھیں کہ جناب جب تک آپ کے بیٹے کا اگر کینسر سے انتقال نہ ہوا ہوتا, یا عمران خان صاحب کی والدہ شوکت خانم کا کینسر سے انتقال نہ ہوا ہوتا, تو آپ کو کینسر ہاسپٹل بنانے کا خیال آتا؟ ٹھیک ہے, آپ کو ایک دائرے کے اندر, آپ ایک آرکیٹیکٹ ہیں, ایک دائرے کے اندر ایک نقطے تک پہنچنے کے 360 اینگلز ہوتے ہیں, 360 زاویے ہوتے ہیں. تو اس نقطے تک پہنچنا جو ہے نا, وہ معنی رکھتا ہے. کس اینگل سے پہنچے ہیں یہ معنی نہیں رکھتا ہے عمیر بھائی. ٹھیک ہے, مثلا جس طرح آپ نے وہ کینسر کے ہاسپٹل والی بھی جو اگزامپل دی, تو وہ بھی ایک ریئیکشن ہی ہے نا, جو مثلا اگر ان کے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی یا جو بھی. میں آپ کو نا میرا ایک اور سوال ہے. جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ آپ کے چینل کے اوپر جو لوگ آتے ہیں جن سے آپ ڈسکشن کرتے ہیں, ڈیبیٹ کرتے ہیں, دیکھیں جیسے ایک پاکستان کے اندر ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسے کان میں اذان دے دی جاتی ہے, اسکول جاتا ہے تو اسلامیات پڑھتا ہے, مسجد کے مولوی سے وہ قرآن پڑھ رہا ہے سارا. اس کے بعد جب وہ ایک خاص ایج میں پہنچتا ہے تو اس کا اوپینین تو وہی ہوگا جو جس میں اس کی گرومنگ ہوئی ہے. مجھے ان کے اوپینین میں بہت سچائی ہے, کیونکہ جس ماحول میں وہ بڑے ہوئے ہیں, جس چیز میں وہ جس میں ان کی رائے یہی ہونی چاہیے, ان کا بلیف یا ان کو اس حد تک فیتھ ان کا جو وہ ہے وہ یہی ہونا چاہیے.
ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا یا ان کے ساتھ ڈیبیٹ کس بات کی، یا ان سے آپ لاجک یا ریشنل جو جو سوچ ہے اس سے آپ کو ان سے نہیں کر سکتے، ڈسکشن نہیں کر سکتے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پروسیس جو ہے، بجائے سنگل ایک بندوں کے ساتھ علیحدہ ڈسکس کر کے جو آپ کی بات کو شاید سمجھ بھی نہ رہے ہوں، اس کو زیادہ نیچرل طریقے سے آرگینکلی پوری سوسائٹی جو ہے، اگر وہ ان کو ایجوکیشن ملے گی، ان کو وہ ان کی حالت تھوڑی بہتر ہوگی، فائنینشلی بھی، اکنامکلی بھی، تو وہ بہت تیزی سے یہ پروسیس نہیں ہوگا. آپ اپنا جو بھی آپ کا آبجیکٹو ہے، یا جس طرح بھی آپ یہ جو کام کر رہے ہیں، اس میں زیادہ تیزی سے آپ اس کو کر سکتے ہیں، پہلی کہ بات نہ کہ ایک بندے انڈیویجول کے ساتھ آپ جو ہے وہ. جی پہلی بات عمیر بھائی یہ ہے کہ جن مسلمانوں کو آپ اتنا مظلوم بنا کر میرے سامنے پیش کر رہے ہیں، ان مسلمانوں کی تاریخ یہ ہے کہ ان کے نبی نے مکے کے بت پرستوں کو کہا کہ تمہارے خدا جھوٹے ہیں اور میرا خدا سچا ہے. تو مکے کے بت پرست جن کی بچپن سے کنڈیشننگ ہوئی تھی لات منات اور عزا کی عبادت کرنے کی، تو ان کے پیغمبر نے خود ان کے مذہبی بیلیفز کو چیلنج کیا. ٹھیک ہے، تو ہم بھی وہی کر رہے ہیں جو ان کے پیغمبر نے کیا. دوسری بات عمیر بھائی ایک یہ ہوتی ہے کہ ہمارے آگے سنگل بندہ نہیں بیٹھا ہوتا ہے، ہمارے آگے صرف ایک سرنج بیٹھی ہوتی ہے جس کے اندر ہم اینٹی بائیوٹک بھرتے ہیں اور معاشرے کے اندر انجیکٹ کرتے ہیں. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ ضروری نہیں ہے کہ وہ سوال کو سمجھے، ضروری نہیں ہے کہ وہ سوال کے اوپر رسپونڈ کرے، لیکن آڈینس بے وقوف نہیں ہوتی ہے، جنتا بے وقوف نہیں ہوتی ہے، لوگ بے وقوف نہیں ہوتے ہیں. اور آپ یہ سن کے حیران ہو جائیں گے کہ ان لوگوں کے ذریعے وہ بہت سارے لوگ، ٹھیک ہے، جو کہ اس امید کے اوپر وہ پوڈ کاسٹ سن رہے ہوتے تھے کہ آج ہمارے مذہب کی جانب سے کوئی منطقی جواب ہمیں ملے گا، تو وہ خود جو ہے اس مذہب کی قید سے نجات پا جاتے ہیں. تو میرا جو گیسٹ ہوتا ہے وہ میرے لیے صرف اور صرف ایک میڈیم ہوتا ہے، ایک وہیکل ہوتا ہے جس میں ڈرگ بھر کر ہم انجیکٹ کرتے ہیں. دیٹس اٹ. اور ویسے ایک سوال ہے، کیا آبجیکٹو، کیا آپ کیا اچیو کیا کرنا چاہتے ہیں، کیا کدھر تک پہنچنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ پاکستان جی یا میں خاص طور پہ پاکستانی آڈینس ہے؟ میں اپنی زندگی کا اسٹیٹڈ مقصد قرار دیتا ہوں کہ میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو مذہب کے چنگل سے، مذہب کی قید سے آزاد کروانا چاہتا ہوں. جب آپ مذہب کی قید سے آزاد ہو جاتے ہیں نا، تو اپنی گرل فرینڈ کو بوسہ لیتے ہوئے آپ کو احساس گناہ نہیں ہوتا ہے، وسکی کا جرہ لیتے ہوئے آپ کو احساس گناہ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک لطیفہ ہے نا کہ ایک مذہبی لڑکی ایک لڑکے کے ساتھ ڈیٹ مار رہی تھی، اور لڑکا جو ہے اسے فرینچ کسنگ کر رہا تھا، اور لڑکی جو ہے نا بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ وہ اوپر والا ہمیں دیکھ رہا ہے تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو لڑکا اکتا کر کے نا کھلوجا انہیں کیری باری مانگ لینی ہے. ٹھیک ہے، خدا نے کون سی باری مانگ لینی ہے. تو جب آپ لوگوں کو اس ایک فرضی مائتھولوجی سے جب آپ نجات دلاتے ہیں نا، تو مجھے اپنے رشتہ داروں سے، اپنے فیملی والوں سے شاید ڈسٹنٹ بھی ہونا پڑے، لیکن اس کے بدلے جن لوگوں نے آزادی پائی ہے نا، میں ان کے نام لکھتا ہوں، ٹھیک ہے، جو مجھ سے رابطہ کر کے مجھے بتاتے ہیں. اور آپ یقین مانیں کہ وہ اتنی محبت ملتی ہے کہ اگر روح ہوتی تو وہ روح سرشار ہو جاتی ہے. اور صحیح بات بتاؤں، جو چیز آپ نے یہ بولی ہے نا، یہ ایک تبلیغی جماعت کے کسی مولوی سے پوچھے نا، تو جو تبلیغ کر رہا ہوتا ہے، اور وہ بھی جا کے لوگوں کو جو تبلیغ کر رہا تھا اس سے پوچھے، اس کے دل کو بھی اتنی خوشی ہوتی ہے بالکل جب ٹھیک وہ. بات ہے، بالکل ٹھیک. اب آپ ان کی ڈاکٹر ذاکر آرگیومنٹ، میں بڑے بڑے اب مجمع میں ٹھیک کلمہ ہے، پڑھاتے ہیں، بالکل ٹھیک بات. تو وہ اتنے ہی خوش میں ہوتے ایگری ہیں کر رہا ہوں، کہ آپ کی خوشی ہے. میں آپ سے ایگری کر رہا ہوں، لیکن وہ جہالت کو پھیلا کر خوشی حاصل کرتے ہیں، اور آپ کا ہم اوپینین، جہالت کا توڑ کر کے خوشی حاصل کرتے ہیں. میں اگر وہ آپ کو جاہل بولتے ہوں گے، آپ کو آپ بالکل ٹھیک ہے جہالت سر، بالکل ٹھیک ہے. اور اس کا فیصلہ تو لوگ کریں گے نا کہ جو فورس آف ایکسلریشن ڈیو ٹو گریوٹی ہے وہ 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر ہے، اس کے باوجود آسمانوں میں ایک اڑتا ہوا گھوڑا جاتا ہے اور ایک بندے کی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کروا دیتا ہے. جاہل ہم ہیں یا وہ، اس کا فیصلہ لوگ کر لیں گے. سر لوگ پاگل نہیں ہیں، لوگ سوچتے ہیں. وہ اپنی تنہائیوں میں بھی، مجھ سے ایک صاحب نے 2-3 ہفتے پہلے گفتگو کی، مولوی ہیں، اور کہنے لگے کہ آپ سے پوڈ کاسٹ کرنے کے بعد میں ساری رات سو نہیں سکا، اور میرے آپ کے جو سوالات ہیں وہ ہتھوڑے کی طرح میرے اوپر تازیانہ بن کر برستے رہے، اور میں اپنے آپ کو بڑی مشکل سے یہ تسلیم کرنے کے اوپر آمادہ کرتا ہوں کہ آپ ٹھیک کہتے ہیں. تو اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ
آپ اوپینین کے ساتھ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ بھی منہ سے بات کر رہے ہیں، وہ بھی منہ سے بات کر رہے ہیں، آپ بھی کھانا کھاتے ہیں وہ بھی کھانا کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ بھی کپڑے پہنتے ہیں وہ بھی کپڑے پہنتے ہیں، فرق کیا ہے؟ ٹھیک ہے، فرق اوپینین کی کوالٹی کا ہے، ٹھیک ہے، ایک جانب ڈوگما ہے، ایک جانب جہالت ہے، اور ایک جانب اس جہالت کو، اس ڈوگما کو چیلنج کرنا ہے عمیر بھائی۔ سو آپ کی جو اوپینین کا کوالٹی ہے وہ اس کو سمجھ سکتے ہیں وہ جو دوسری سائڈ ہے، یعنی وہ لوگ میں آپ کے نے آپ کو بتایا کہ دوسری سائڈ سمجھے یا نہ سمجھے، لیکن یا ان کو جو لوگ سن رہے ہوتے ہیں ان کی وجہ سے بہت سارے لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے، ٹھیک ہے، اچھا لوگ بے وقوف نہیں ہوتے ہیں سر، وہ آپ کے منہ سے کہے ہوئے الفاظ سے زیادہ آپ کے باڈی جیسچرز، آپ کی اسپونٹینس ریاکشن کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کی آنکھوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کی پوری باڈی لینگویج کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ جو ہیں کتنے کانفیڈنٹ ہیں، اور آپ کے جو الفاظ ہیں آپ کی آنکھوں سے اور آپ کی گفتگو سے، آپ کے ہاتھوں سے، آپ کی انگلیوں کی پوروں سے کس حد تک سنکرونائزڈ ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک ایک چیز کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد اگر میں ابھی تو پیغمبر اسلام حیات نہیں ہے، لیکن اگر وہ کبھی کسی ٹائم ٹریول کے نتیجے میں 21ویں صدی میں آئے تو میں انہیں بہت ادب و احترام کے ساتھ آپ کی طرح پوڈ کاسٹ میں انوائٹ کرنے کی کوشش کروں گا کہ سر ہویا کسی۔ یا اچھا، میرا اس کے اوپر نا ایک اور میری ایک رائے ہے، اور شاید آپ سے سوال بھی ہے کہ جیسے جو سچ یہ ہے جو سائنس نے ہمیں بتایا تھیوری آف ایوولوشن اور بگ بینگ کے ذریعے، یہ سچ انسان کو پتہ لگے ہوئے مجھے نہیں پتا، میں شاید صحیح ہوں یا 150-200 سال ہوئے ہوں گے اس کو، یہ ایک انسان کو پتہ لگے ہوئے 1857 میں پبلش ہوئی تھی یا آن دا اوریجن آف اسپیشیز بائی مینز آف تقریباً نیچرل سلیکشن، اتنا ہی اور ٹائم ہوا ہوگا، 1871 میں پبلش ہوئی تھی دا ڈسینٹ آف مین، یا اور مذہب کو پریکٹس کرتے ہوئے انسانوں کو ہزاروں سال ہو گئے۔ آخری مذہب کو آئے ہوئے 1400 سال ہو گئے، شاید 2000 سال کتنے ہو چکے نہیں سر، سکھزم جو ہے وہ 600 ہیں، سال یا پرانا ہے، اور چلیں میں بہائیزم جو ابراہمک 1960 ریلیجن کی میں بات کر رہا تھا، کے چلیں اندر آیا۔ تو لیکن آپ یہ 2000 سالوں کا ایک، اس کو میں یہی بولوں گا کہ ایک ٹریڈیشن ہے جس میں کوئی نہ کوئی انسان کسی نہ کسی مذہب کو پریکٹس کر رہا ہے، اور آخری 150-200 سالوں میں اس کو بریک کر دیا گیا ہے، اور اب ان مذہبی لوگوں کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ وہ سب جھوٹ تھا پچھلے اتنے ہزار سالوں سے اور یہ سچ ہے۔ سو اس سچ کو انسان کو ماننے کے لیے آپ کو نہیں لگتا کہ زیادہ ٹائم لگے گا؟ بھی مثلا اتنی جلدی جو ہے 150-200 سال تو کچھ بھی نہیں ہے، جہاں اتنی لمبی ہسٹری ہے 2000 سالوں کی۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالفین یہ کہتے کہ ہم لوگ صدیوں سے بت پرستی کرتے آ رہے ہیں، اور آپ کے کہنے پر ہم ایک لمحے کے اندر بت پرستی چھوڑ دیں، آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو ہمیں کچھ 200-400 سال دینے چاہیے، یا ہم ایک دم آپ کے خدا کے اوپر ایمان لے آئیں؟ تو ان کا کیا جواب ہوتا سر؟ 1860 سے 1865 تک یو ایس اے کے اندر جو سول وار ہوئی تھی، جس میں ایک جانب ابراہم لنکن کے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ تھا، دوسری جانب کنفیڈریٹ اسٹیٹس آف امریکہ، امریکہ جو ہے 2 حصوں کے اندر بٹ چکا تھا اس وقت، اس کی وجہ کیا تھی سر؟ سلیوری، ٹھیک ہے، کنفیڈریٹ اسٹیٹس آف امریکہ جو ہیں وہ سلیوری کو ختم نہیں کرنا چاہتی تھی، مینٹین کرنا چاہتی تھی، اور جو لبرل طبقہ تھا وہ اس سلیوری کو ختم کرنا چاہتا تھا، ٹھیک ہے، اور اب یہ اوپینین دیا جا سکتا تھا نا کہ سلیوری کو تو انسان ہزاروں سالوں سے پریکٹس کرتا آ رہا ہے، تو ایک دم اس کو ہم کیسے ختم کر دیں؟ تو اس لیے جب آپ اگر ہزاروں سالوں سے ایک جہالت کو پریکٹس کرتے آ رہے ہیں تو مزید 200-400 سال تک اس جہالت کو پریکٹس کرنے کا وہ جواز نہیں ہوتا کہ ہم ہزاروں سالوں سے پریکٹس ہاں، کرتے ہیں۔ میں کوئی جواز تو نہیں دیتا، آپ یہ لیکن بھی کہہ مجھے سکتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر ٹائم لگے پچھلے گا، مجھے 400 ایسا سال سے غیرت کے نام پر قتل ہو رہے ہیں، اس لیے ہونے دیں، ایسے تو نہیں ہوتا نا سر۔ میرا خیال ہے کہ اب تو کافی سویلائز ہو چکے ہیں ہم لوگ، وہ تو انسانیت کا قتل ہے، اور وہ ہے، لیکن میں اس کو کوئی جسٹیفائی نہیں کر رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید اس کو ٹائم لگے گا، شاید ابھی 150-200 سال تو اتنا ٹائم نہیں ہے، اس کو ہزاروں سالوں کا ایک ٹریڈیشن ہے، ابھی آہستہ اور ٹائم لگے گا، شاید چند ہزار سال اور لگے۔ تو سر یہ جو ناروے کی گاڈ لیس سوسائٹی ہے، وہاں مجھے یقین ہے کہ آج سے 200 سال پہلے بلیورز کی تعداد مور دین 80% ہوگی، رائٹ سر؟ تو یہ بھی میں ایک کنزرویٹو ایسٹیمیٹ بتا رہا ہوں اپنے تھوڑے بہت مطالعے کے نتیجے میں، اور وہ جو ڈراسٹکلی ریڈیوس ہوئی ہے پچھلے 100-200 سال میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر واز سم تھنگ ہیپننگ ان سائڈ دا بیٹل فیلڈ، میرا خیال ہے کہ وہ ترقی انٹلیکچوئل ریوولوشن ہے، ہے، میرا خیال انٹلیکچولی اکنامک پراسپیرٹی تو عرب میں بھی ہے نا سر، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ویسے کے ویسے ڈھکن ہے سر۔
वहां पर वो उस तरह सोने का आजादी। माइक बनाते हैं सर, वो सोने का गुलाफे काबा बनाते हैं सर 32 करोड़ रियाल का। वो वैसे के पैसों से इंसान अक्लमंद नहीं होता सर, पैसों से ढक्कन ढक्कन ही रहता है। असल जो लिबर्टी है इंसान को, वो वो फ्री सोसाइटी इंटेलेक्चुअल नहीं है पर। लिबर्टी जो है, वो थॉट प्रोसेस को फ्रीडम देने के नतीजे में निकलती है सर। तो मुझे लगता है कि नॉर्वे ने, स्कैंडिनेविया ने जो अपनी नस्लों को पढ़ाया, उसके नतीजे में वो उस मजहब के डॉगमा से आजाद हुए। और हम ये नहीं कह रहे हैं कि ओवरनाइट कोई तब्दीली आ जाएगी, हम उस तब्दीली का एक मुहर्रिक, क्योंकि वैसे तो हमारी और आपकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है ना सर, बच्चे पैदा कर लिए, नौकरी कर ली, पैसे जमा कर लिए, याशी कर ली, बाद में तौबा कर ली, मर गए, ठीक है ना सर। ये तो एक बड़ा एक पर्सनलाइज्ड किस्म का, एक बड़ा सेल्फिश किस्म का एक पर्पस हो गया ना। लेकिन अगर आपकी जिंदगी एक ऐसी लेगेसी हो कि आपने अपनी तई जो जिस चीज को भी आप ठीक समझते हैं, बेशक आप रिलीजन को ठीक समझते हैं, आप किसी भी कॉज को ठीक समझते हैं, आप उसके लिए अगर कुछ काम करते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आपने जो मुआशरे से हासिल किया है, आप रिटर्न में उस मुआशरे को अपनी दानिस्त में कुछ देना चाहते हैं, राइट? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, सही है आप लेकिन वैसे ही मेरा ये कुछ ऐसे सवालात थे जो मैंने सोचा कि आपके साथ जी सर, डिस्कस मुझे करें। मुझे मुझे मैं आपसे गुफ्तगू मैं करके बड़ा मजा कोई आ रहा है। अगर आप मजीद भी कोई बात करना चाहते हैं आप, तो मैं आपके आपके सामने हाजिर हूँ सर। नहीं नहीं, मेरे अगर कोई ऐसा कोई सवाल, कोई स्टूपिड सवाल लगा तो बेशक आप उसको नहीं नहीं सर, मुझे मुझे मैं मुझे मुझे आप बताइएगा कि व्हाट इज योर ओपिनियन रिगार्डिंग इस्लाम। मैंने जैसे आपको बताया, मैं इतना कंफर्टेबल नहीं हूँ ओपनली बताने के लिए, लेकिन ये ये है कि मैं अपने आप को कहीं बीच में खड़ा देखता हूँ, एग्नोस्टिक समझता हूँ मैं अपने आप को। वैसे तो मैं मुसलमान हूँ, वो एक मिडिल क्लास मुसलमान फैमिली में पैदा हुआ, वही सारा कुछ मेरे साथ भी मौलवी से ही मैंने अच्छा, कुरान। आप एक आर्किटेक्ट है ना उमेर भाई? जी जी आर्किटेक्ट। मैंने कहीं पढ़ा था कि ये जो गुंबद का स्ट्रक्चर है आर्किटेक्चर में, ये खातून की ब्रेस्ट से इंस्पायर है। आइडियाज किताब थी पीटर वॉटसन की शायद। तो ये बात ठीक है? मुझे इसका नहीं पता कि ये खातून की ब्रेस्ट से है। नहीं, मैंने इसको नहीं पढ़ा हुआ, मुझे नहीं पता। और उमर सो भाई, आपके नजदीक वो क्या इम्कान है कि मरने के बाद कोई जिंदगी हो? देखिए, मैं तो ज़ाहिर है एक बिलीवर हूँ, और मेरा तो बिलीफ यही है कि जन्नत और दोज़ख है, सारा कुछ है। लेकिन ज़ाहिर है वो, इसके लिए मैं यही कहूँगा कि वो शेर है ना, हमको पता है जन्नत की हकीकत दिल को बहलाने के लिए ये ख़्याल अच्छा है। तो सर इसलिए वो मेरे अंदर अब वो डॉक्टर यूनुस भट्ट कहते होते हैं कि अव्वल तो मुझे शेर याद नहीं रहते, और जो याद रहते हैं वो शेर नहीं रहते, ठीक है? ठीक है। लेकिन लेकिन ये दो बड़ी अलग अलग बातें हैं। हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल के खुश रखने करने को रखने दिल को को काबिल बहलाने नहीं के लिए ये है। ख़्याल अच्छा है, हाँ। ख्याल अच्छा है, लेकिन इसके अंदर तो एथियज्म को प्रमोट किया जा रहा है कि मुझे पता यार है कि जन्नत वन्नत नहीं है। लेकिन आपने उससे पहले जुमले में ये कहा कि आप जन्नत और दोजख की एग्जिस्टेंस पर यकीन रखते हैं, यानी आपको इस बात का यकीन है कि आपकी मरने के बाद आपकी जो बॉडी है वो जमीन के अंदर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के अंदर डिसॉल्व नहीं हो जाएगी, बल्कि उसकी रिसरक्शन होगी, ठीक है? आपको उठाया जाएगा कोई जितने भी अरसा गुजरने के बाद, और आपको जिंदा किया जाएगा, और आपसे आपका हिसाब किताब लिया जाएगा। आपके अमाल को वो मिस्री माइथोलॉजी के मुताबिक एक पलड़े में तोला जाएगा, और उसके बाद आपको एक सिराते मुस्तकीम से गुजारा जाएगा जो बाल से बारीक और तलवार से तेज होगा। तो आपको ये लगता है कि ये सब कुछ दांते की डिवाइन कॉमेडी की तरह वाकई होने वाला है उमेर भाई? मैं ये पर्सनल मैं मज़हब को नहीं डिफेंड कर सकता लॉजिकली, मैं बिल्कुल So you think either you believe or you shut up. It's a simple message for every believer, for every non-believer, कि either you believe or you shut up, ठीक है? रिलीजन को मंतक की बुनियाद पे, लॉजिक की बुनियाद पे, साइंस की बुनियाद पे, तारीख की बुनियाद पर जस्टिफाई करना, डिफेंड करना नामुमकिन है ना उमेर भाई? बिल्कुल, बिल्कुल। इस पे जावेद अख्तर साहब ने मेरी ज़िंदगी को काफ़ी आसान किया इस चीज़ को। मैंने उनका एक, आपने शायद सुना होगा, वो उनकी एक डिबेट है, वहाँ पे सद्गुरु हैं उनके साथ, उनकी है। उन्होंने फ़ेथ और बिलीफ को उन्होंने उन्होंने उसको बताया है। वो कहते हैं कि बिलीफ वो है जिसमें कोई लॉजिक होती है, कोई
रैशनल सोच होती है, कोई एविडेंस होता है। और उसके अंदर उन्होंने एग्जांपल दी कि आई बिलीव दैट जर्मनी इज़ अ रिच कंट्री, और इस तरह करके उन्होंने बहुत सारी जी, जी। नॉर्थ पोल की एग्जांपल दी उन्होंने। और उन्होंने फेथ के बारे में ये बताया कि जिसमें कोई लॉजिक, कोई रैशनल हुँ, सोच और कोई एविडेंस नहीं होता, तो वो आपका फेथ है। हुँ। और और वो कहते हैं, मैं इस चीज़ में मुझे जानना है कि फेथ और स्टुपिडिटी में क्या फ़र्क है? कि क्योंकि उसमें भी कोई लॉजिक और कोई वो एविडेंस और कोई रैशनल सोच नहीं होती। तो जब अब मैं ये समझता हूँ कि जब आपका फेथ ही आ गया, जब आपने किसी चीज़ के ऊपर फेथ ही लेके आ गए, तो फिर लॉजिक और उसका क्या वो है। सो वो मुझे लगता है कि वो ये एक जो उनका है, उससे काफ़ी तो मैं आप जावेद नहीं अख्तर देखा। की बात को एग्री भी करते हैं और आप मुसलमान भी हैं। या अच्छा, ये जो नॉर्वे का गोरा है, ये इतने ज्यादा जो मुस्लिम एक्सट्रीमिज्म का जो फरोग है, जो कि एक फंडामेंटलिज्म का फरोग है, और उसके अलावा जो शूटिंग्स होती हैं रिलीजन के नाम पर, अ, उसको लेके परेशान है। या ज़ाहिर है कि अगर कोई इस तरह की कोई उस पे होता है, तो वो बहुत इसके ऊपर ज़ाहिर है परेशान, एक होता तो है इसके ऊपर, उनके उनके बड़े सख्त कानून हैं इसके ऊपर। और और वहां पर अगर जो पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं वो बियर वाइन वगैरह सर्व करते हैं। जी, जी, बिल्कुल करते हैं। बिल्कुल उसके करते हैं, बगैर हालांकि यहाँ पर उसके जो बगैर उसके बगैर उसका उनका बिज़नेस नहीं चलता। जी। जी जी, डिवॉन के अंदर तो बाकायदा जो पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं वो बियर वाइन सर्व भी नहीं करते हैं। ये और वहाँ पर्सनल दाल के उनका नीचे सरिया बनाने के अपना, लिए पागल लोग। ये उनका पर्सनल होता है, जिसने करनी है वो करते हैं, और मोस्टली लोग करते हैं। हम्म, मैं वैसे मेरा मेरा ख़्याल है कि शायद यहाँ के मुसलमान भी जो हैं, मसलन इतने ज़्यादा रिलिजियस नहीं हैं एज़ कम्पेयर हम्म, टू आप इंग्लैंड देखें या जर्मनी को आप देखें या हम्म। तो आपको इतने हज उम्रा करने का इत्तेफाक हुआ मेरे भाई? अगले महीने उम्रे पे जा रहा वहां पर आप $2 की 7 कंकरियां खरीदेंगे सर, और उसके बाद आप जो शैतान है उसे पत्थर मारेंगे सर। 1942 तक एक छोटा सा शैतान था, हूँ। बड़े 3 शैतान हो गए हैं। और हूँ। हमारे एक कनाडा में दोस्त हैं, वो अहले तशय्युम मुसलमान हैं। तो उनकी बीवी, उनका एक जो बच्चा है वो स्पेशल चाइल्ड है। तो उनकी बीवी ने और उनके ससुराल वालों ने उन्हें कहा कि आप पहले वो इराक के अंदर जो ज़ियारतें हैं करबला और नजफ में, और बाद में आप मक्का मदीना का एक चक्कर लगाएं तो आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। तो कहने लगे कि यार बच्चा तो नहीं ठीक हुआ, $30,000 का कर्जा चढ़ गया मेरे ऊपर। या तो सर मुझे नहीं पता कि आपकी माली सिचुएशन क्या है, लेकिन फिर भी आप जा रहे हैं तो आपको सैर मुबारक हो सर। और अगर आपकी खुदा से मुलाकात हो तो उसे कहिएगा कि कभी हमें भी कोई लिफ्ट करा देगा, क्योंकि किसका दिल करता है कि हमेशा हमेशा की जिंदगी से इनकार आपने करके। आपने तो उनके खिलाफ एक मुहिम चलाई हुई है, वो आपको क्यों दिल सर करा मुझे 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 ये बताइए, अगर मुझे ये बताइए कि अगर इस कायनात का कोई खालिक हुआ और मेरी ये गुफ्तगू सुनता हुआ, तो क्या वो इतने कम ज़र्फ का मालिक होगा कि वो मुझे आग में डाल देगा? इतने कम ज़र्फ का मालिक होगा? मुझे लगता है कि खालिक कायनात को कम से कम इतनी कम ज़र्फ़ी ज़ेब नहीं देती। उसको उसको दिलों का हाल भी पता होने का दावा करता है ना, तो उसको पता होगा कि नहीं, ये सच्चे दिल से कह रहा होता था कि ऊपर-ऊपर से बन रहा होता था, मुनाफ़िक़त कर रहा होता था। मुसलमान तो उसको मानकर उसकी नहीं मानते, ठीक है ना सर? मुसलमान तो उसको मान के उसके नहीं मानते। उसने मना किया उन्हें शराब पीने से, लड़की मान जाए तो फ़ौरन होटल में ले जाते हैं, भूल जाते हैं कि खुदा हर जगह मौजूद है। करेक्ट? तो इसके बिल्कुल। हम हमारे नज़दीक तो खुदा हर जगह मौजूद नहीं है, ठीक है? तो हम तो जो कुछ करते हैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर, अपनी जिम्मेदारी के ऊपर, अपने एक्शंस को ओन करते हैं। और ये लोग तो मुसलमान जो हैं बाकायदा गलत काम करने के बाद शैतान के ऊपर डाल देते हैं कि हमें शैतान ने बहका दिया था। मौलवी बच्चे की पुश्ते जेरी में अपना उज़्र तनासुल दाखिल करता है, और जब उससे कोई क्राइम शो का एंकर पूछता है कि तुमने ये घटिया हरकत क्यों की, वो मुझे शैतान ने बहका दिया था। यानी वो भी ऑन नहीं करते, वो भी ऑन नहीं करते, वो भी ऑन नहीं करते। सो द थिंग इज कि अगर आप आपका जो निज़ाम इंसाफ है वो इस्लामिक उसूलों के ऊपर कायम कर है, तो अगर आपकी हजरत आदम को शैतान बहका सकता है, उनकी बेगम को बहका सकता है, तो फिर आदम के बच्चों को भी बहका सकता है। तो फिर तो आपको हर मुजरिम को माफी दे देनी चाहिए ना,
لیکن وہ ایسا نہیں کرتے ہیں. تو ان کی تھیوری میں اور ان کی پریکٹس میں ڈائیکاٹمی ہے, تضاد ہے. انہیں پتا ہے کہ ریالٹی, مثلا آپ نے کسی مسلمان کو دیکھا ہے کہ وہ دعا مانگ رہا ہو کہ میرے عزیز کی جو شوگر سے ٹانگ کٹ گئی ہے اگ جائے؟ کبھی نہیں. لیکن وہ یہ دعا مانگتا ہے کہ میرے عزیز کا ہیپیٹائٹس ٹھیک ہو جائے, کینسر ٹھیک ہو جائے. ان کا یہ جو لوگ جس خدا کی پوجا کرتے ہیں نا سر, اس کی جو ابھی تک رسائی ہے وہ صرف میڈیسنل بیماریوں میں, سرجری میں وہ انٹروین نہیں کرتا, ٹھیک ہے نا, وہ سرجری کے اندر انٹروین نہیں کرتا ابھی تک. تو وہ سرجری کے لیے دعائیں بھی نہیں مانگتے, ٹھیک ہے نا. وہ نہیں کہتے کہ اس کی کٹی ہوئی ٹانگ دوبارہ سے اگا دے, انہیں پتا ہے کہ ان کا خدا نہیں اگا سکتا. وہ کہتے ہیں اللہ تمہیں صبر دے, اللہ تمہیں, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو بھی, اور آپ جب دعا مانگتے ہیں نا عمیر بھائی, تو بیسیکلی آپ لوگوں کا عقیدہ, مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا سب سے بہترین منصوبہ ساز ہے. تو بیسیکلی آپ دعا مانگ کر خدا کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ میں آپ سے بہتر اپنے لیے سوچ سکتا ہوں, تو انج نہیں انج کرنا ہے, ٹھیک ہے نا سر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو خدا کی پلاننگ کے اوپر بھروسہ نہیں ہے, اینڈ یو آر ٹیلنگ یور گاڈ واٹ ٹو ڈو ود یو. ٹھیک ہے, میں بالکل کوئی میں ڈیفینڈ نہیں کر سکتا لاجیکلی میں مذہب کو. اس کے اوپر نا ایک وہ انہوں نے بڑا اچھا بولا. انہوں نے کہا کہ یار روز قیامت اول تو پتہ نہیں ہوگی یا نہیں ہوگی, اگر ہوئی تو وہ میرا کیا حساب لے گا, میں اس کا حساب لوں گا. کہ ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ اس کی مرضی کے بغیر ایک پتا نہیں ہل سکتا, لیکن یہ فلسطین میں بچے مرتے رہے اور اتنی زیادتیاں ہوتی رہیں, اور وہ دیکھتا رہا, اس نے کچھ بھی. حالانکہ اس کی آنکھیں بھی نہیں ہیں, وہ پھر بھی دیکھ رہا ہے. اس کے کان بھی نہیں ہیں, وہ پھر بھی سن رہا ہے. اور اس کو بڑا غصہ چڑھا تھا جب ابرہا نے ہاتھیوں, بس پتہ نہیں ہاتھی وہ لے کر کیسے گیا تھا صحرا میں. لیکن بہرحال کہتے ہیں کہ وہ سورہ فیل میں وہ جو آیا ہے کہ جب اس نے خانہ کعبہ پر حملہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے فوراً ابرہا کو نیست و نابود کرنے کے لیے جو ابابیلیں تھیں ان کی کنکریوں میں چونچے دے کر انہیں بھیجا, اور انہیں ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس, ٹھیک ہے. وہ اس کا اپنا گھر تھا, اس نے بچانا تھا, ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس دنیا میں جتنا بھی ظلم و ستم ہو رہا ہے, اور وہ اگر دیکھ کر انٹروین نہیں کرتا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ظلم کو ہونے دیتا ہے, ٹھیک ہے. اگر وہ موجود ہے تو اس کی جو اپنی ایگزسٹنس ہے وہ اس کے مثلا مسلمانوں کے اللہ کی دو صفات ہیں کہ وہ عادل ہے, عدل کرنے والا ہے, اور وہ رحیم ہے, وہ رحم کرنے والا ہے. اور یہ دونوں صفات آپس میں ایک دوسرے کو انورسلی پروپورشنل ہیں, ٹھیک ہے. یہ ایک دوسرے کو کانٹراڈکٹ کرتے ہیں. یا تو آپ عدل کر سکتے ہیں یا آپ انصاف کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ عدل کریں گے تو آپ انصاف نہیں کر سکتے, اور اگر آپ انصاف کریں گے تو آپ عدل نہیں کر سکتے. سو کالڈ ان کے نزدیک جو طوائف ہے ساری عمر گناہ کرتی ہے, تو وہ اس لیے بخشی جاتی ہے کہ اس نے ایک کتے کو پانی پلایا تھا, ٹھیک ہے. 5 منٹ کا جو عمل ہے وہ ان کے اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آ گیا, تو وہ جس دنیا میں جتنے مزے لیے تھے وہ جنت میں بیٹھ کر عشرہ مبشرہ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. خالد بن ولید نے پوچھا تم کدھر, میں نے کتے کو پانی پلایا تھا. اور پھر ان کے نزدیک ان کی جو جنت ہے, جو ان کی فرضی جنت ہے, اس میں سارے لوگ جوان ہیں, سارے لوگ 25 سال کے جوانے رانا ہیں, ٹھیک ہے. وہاں پر کسی پہ بڑھاپا نہیں ہے, اور جوانوں کے سردار امام حسین ہیں. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو امام حسین ہیں اپنے نانا کے بھی سردار ہیں, ٹھیک ہے. وہ حضرت نوح کے بھی سردار ہیں. حضرت ان کو یاد ہی نہیں رہتا کہ انہوں نے کس موقع پر کیا بونگی ماری ہوئی تھی, ٹھیک ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جب اب آپ سے میری جو گفتگو ہوئی ہے, آپ پتہ نہیں اس سے کتنا ایگری کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں, لیکن آپ سے میں نے وہ جو سمینہ پیرزادہ والی ہارٹ ٹو ہارٹ ڈسکشن ہے نا, میں نے آپ کے سامنے کوئی لگی لپٹی نہیں رکھی, میں نے آپ کے سامنے کوئی منافقت نہیں. آپ نے جتنے میرے سے سوالات کیے, جس طرح آپ نے ہمیں میں نے اپنی طرف سے پوری آنےسٹی کے ساتھ اس کا جواب دینے کی کوشش کی. میرے بھائی نہیں, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. تو سر آپ جائیے عمرے کے اوپر, اور اگر دوبارہ وقت ملے گا تو ہم دوبارہ پوڈ کاسٹ کریں گے. اور آپ کے پاس رات کے اس وقت 5 بج رہے ہیں صبح کے, آپ کی طرف تو فجر کا بھی اور تہجد کا بھی ٹائم ہو گیا ہے. تو مجھ جیسے شیطان سے بات کرنے کے بعد اگر آپ کو عبادت کرنے کا موقع ملے. بہت اچھا لگا ویسے بھائی آپ سے بات کر کے. تو آج تھوڑا میں نے پرسنل اپنے جو ہیں وہ میں نہیں اتنا کھل کے بات نہیں کر سکا. نہیں, اور آپ یہ دیکھیں, والٹائر کہا کرتا تھا کہ کن اداروں پر, کن لوگوں پر تمہیں تنقید کرنے کی اجازت نہیں ہے, اور جن پر تمہیں تنقید کرنے کی اجازت نہیں ہے نا, وہی تمہارے اوپر حکومت کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ اگر اور جو سچ ہوتا ہے نا, وہ آپ کو کبھی بھی کرٹیسزم سے نہیں روکتا ہے, وہ کبھی بھی آپ کو کوسچننگ سے نہیں روکتا ہے, وہ کبھی بلاسفیمی کے پیچھے نہیں چھپتا ہے. پوری تاریخ انسانیت کے اندر جن لوگوں نے عزت پائی ہے
क्या उन्होंने कानूनी तौर पर उनके मरने के बाद उनके चाहने वालों ने उनकी इज्जत का कानून बनाया है कि हम जिस बंदे की इज्जत करते हैं तुम भी करो, और अगर तुम नहीं करोगे तो हम तुम्हें फांसी पे लटका देंगे? इज्जत थोपी नहीं जाती है, इज्जत कमाई जाती है। बिल्कुल सही कहने। बहुत शुक्रिया उमैर भाई, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। इट वाज रियल प्लेजर टॉकिंग टू यू। लगा आपसे बात करके। उमैर हसन हमारे साथ नॉर्वे से मौजूद थे। ठीक है।